बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 15 फरवरी है और दिन है हफ्ते का, और पाकिस्तान में इस वक्त रात के 9 बज रहे हैं। कुछ ताज़ा तरीन खबरें और नया वीलॉग। सबसे पहली खबर ये है कि आज सोशल मीडिया पे जो अडयाला जेल के बाहर लड़ाई हुई है तो वो छाई रही। फवाद चौधरी ने शुएब शाहीन को जो है वो थप्पड़ मारा, और ज़्यादातर रिपोर्टर्स ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि इसमें गलती जो है वो फवाद चौधरी की थी। फवाद चौधरी का हाथ वैसे भी खुला है। ये पहले समी इब्राहिम को थप्पड़ मार चुके हैं, इसके अलावा मुबशर लुकमान को भी ये थप्पड़ मार चुके हैं। आज शुएब शाहीन के साथ ऐसा हुआ, और फिर फवाद चौधरी ने दावा किया कि हमारी सुलह हो गई है, जिसकी शुएब शाहीन ने तरदीद कर दी कि हमारी कोई सुलह नहीं हुई। बहरहाल ये वाक़यात अच्छे नहीं हैं। पहले भी मैंने कहा कि एक शख्स जो जेल में बैठा है, बजाय ये लोग उसको फोकस करें, ये अपनी अपनी जो है ना दुकान चमकाने में मसरूफ़ हैं, और निशाना सीधा रखने के बजाय वो आपस में लड़ भिड़ रहे हैं। बहरहाल हम इस पे यही कह सकते हैं, और तो कुछ नहीं कह सकते। उसके अलावा जो दूसरी खबर है वो ये कि पीटीआई पे तनकीद हो रही है कि उन्होंने IMF को डोजियर दिया है, और ये पाकिस्तान दुश्मनी है। ये मेयर बुखारी साहब ने भी कहा है, रऊफ क्लासरा साहब ने भी कहा है। ये लोग अगर IMF की वेबसाइट पे चले जाए ना, तो जो पहला पॉइंट है IMF का वो है गवर्नेंस। जो पैसे वो देते हैं ना क्लासरा साहब एंड मेयर बुखारी साहबा, तो वो वापस भी उन्होंने लेने होते हैं। वो उसको भी जो है ना वो नज़र में रखते हैं, उसका बंदोबस्त भी करते हैं। वो इफ्तिखार ठाकुर ने कहा था ना कि दुनिया हमें नहीं डूबने देगी, और उसकी वजह ये बताई थी कि बंदे बंदे ना तो सब पैसा दे बनाए, तो वो डूबने से बचाते हैं। यानी मैंने पहले भी मिसाल दी थी उस दिन के एक बंदा आइस का नशा कर तो खुदा न खासा या कोई और नशा कर तो आप उसे उधार देंगे, तो हमारी हालत तो वही है। तो ये पीटीआई दुश्मनी नहीं कर रही, ये हुकूमत अपने साथ खुद दुश्मनी कर रही है। 26वीं तरमीम पीटीआई ने कराई है। ये जो टट पूंजी ये जज हैं ये पीटीआई लेकर आई है। ये डी चौक में जो कुछ हुआ ये पीटीआई ने किया है। जो सियासी कारकुनों के साथ हो रहा है वो पीटीआई कर रही है। तो ये बिल्कुल पीटीआई इस पे हस्बे मामूल चुप है, अपना मौके भी नहीं दे पा रही। बड़ा अजीब सा लगता है, यकीन करें पीटीआई की क़यादत को देख के ना बड़ा अजीब सा जो है ना वो लगता है कि अजीब लोग हैं। बस शायद इन्होंने इमरान के नाम पे वोट लेने थे, इन्होंने मुराद लेनी थी, तनख्वाहें लेनी थी, उसके बाद जो है वो ये चुप करके जो है वली अमीन गंडापुर वज़ीर आला बन गए। बहरहाल इन पे ये बात हो रही है कि ये मुल्क दुश्मनी कर रहे हैं, और पीटीआई की क़यादत इस पे कोई मौक़िफ़ देने में नाकाम है अभी तक। उसके बाद अगली बात जो है वो ये कि अहमद खान साहब ये पंजाब असम्बली के स्पीकर हैं। ये वो हजरत हैं जो शहबाज शरीफ को डिग्गी में बंद करके ये लेकर गए थे बाजवा के पास, और सारा किरदार दरमियान में स्पीकर साहब के पास था। और ये भी आपको बता दूं कि बाजवा चाहता था कि जनाब को जो है ना वो वज़ीर आला बनाया जाए, यहाँ तक जब बाजवा वर्दी में था। तो इन्होंने फरमाया है कि अगर आर्मी चीफ इमरान खान के ख़त नहीं पढ़ेंगे तो फिर अर्दली की क्या मजाल है, शहबाज शरीफ भी नहीं पढ़ेंगे। ये उन्होंने आज इंकशाफ किया है, हमें तो पहले पता था, खैर बहरहाल उन्होंने बता दिया है, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। उसके बाद टेक्सास कानून की हुक्मरानी क्या होती है, ये छोटे छोटे मैं आपके सामने वाक़यात इसलिए रखता हूँ कि मुल्क किस तरह तरक्की करते हैं। वहाँ एक डॉक्टर पे जुर्माना हुआ है 2 करोड़ और 80 लाख रुपए। 2 करोड़ 80 लाख जुर्माना क्यों हुआ है? क्योंकि उन्होंने एक नौजवान लड़की को अस्कात हमल यानी हमल गिराने की टैबलेट लिख दी है, जिससे वो जो बच्चा था वो जिंदगी की बाजी हार गया है। अब टेक्सास में ये मन्ना है कानूनी तौर पे, वो नुस्खा पकड़ा गया है, और डॉक्टर पे जो है ना जुर्माना हुआ है 2 करोड़ 80 लाख रुपए। ये जो वो कह रहे हैं ना पीटीआई वाले जी मुल्क दुश्मन है और डोजियर दे रहे हैं IMF को, ये इस वजह से तरक्कियां होती हैं, इस वजह से। उस दिन मैंने आपको कहा था कि इंसानी फितरत है,
اگر اوپر آئین ٹوٹتا ہے نا آئین، تو نیچے ٹریفک کا اشارہ لازمی ٹوٹے گا. یہ آپ بھول جائیں کہ اوپر آئین ٹوٹتا رہے اور نیچے ٹریفک کے اشارے کی کوئی پابندی کرے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہوتا ہے، ٹرکل ڈاؤن. یہ اوپر سے آپ خلافت راشدہ کو دیکھ لیں، کوئی ایسا کام جو خلفاء نے نہ کیا ہو اور عوام سے کہا ہو کہ آپ کریں. یہ تو ہمیں 1400 سال پہلے قائد اعظم نے فرمایا کہ ہمیں آپ کیا سکھاتے ہیں جمہوریت، ہمیں آپ کیا سکھاتے ہیں انسانی حقوق. ہمیں تو 1450 سال پہلے پتہ چل گیا تھا، آپ کو تو ابھی پتہ چلا ہے. تو اوپر آئین ٹوٹتا ہے، نیچے ٹریفک کا اشارہ ٹوٹتا ہے. اب چونکہ وہاں پہ پابندی ہے، آپ کو پتہ ہے امریکہ میں سب ہوتا ہے، لیکن ٹیکسس میں پابندی ہے. تو ڈاکٹر کو ٹھوک دیا انہوں نے، 2,40,00,000 روپیہ جرمانہ کر دیا. اب یہاں اسلامی ملک میں آپ میڈیکل سٹور پہ وٹس ایور آپ کو جون سی دوائی چاہیے، آپ کو جون سا میڈیکل سرٹیفکیٹ چاہیے، اویلیبل ہے، دستیاب ہے. اس دن فیصل واڈا کہہ رہا تھا نیشنل ٹی وی پہ کہ ہم نے گھر میں بیٹھ کے نواز شریف کی وہ پلیٹلیٹس والی نہ رپورٹیں بنائیں، گھر میں بیٹھ کے. جاوید لطیف بھی ساتھ بیٹھا تھا نون لیگ کا، کہ ہم نے گھر میں بیٹھ کے بنائی اور ہم نے وہ عدالت میں دی، عدالت منظور کر لی. اطہر من اللہ نے عمران خان سے پوچھا تھا کہ آپ نواز شریف کی زندگی کی گارنٹی دے سکتے ہیں، یہ اطہر من اللہ نے پوچھا تھا. اور وہ باقر نجفی نے 50 روپے کے سٹامپ پہ ضمانت دی 4 ہفتے کی، وہ 4 سال نکل گیا لندن، موجنگ کرتا رہا. اس طرح ملک چلتے ہیں، چلا کے دیکھ لیں. ہاں ایک ڈنگ ٹپانا علیحدہ بات ہے، دنیا میں خوار ہونا اور دنیا میں جو ہے نا وہ بھیک مانگتے پھرنا اور رجب طیب اردگان کی خوشامد کرنا، اس کے آگے ناچنا، ڈھول والے، یہ ایک علیحدہ بات ہے. ایک انٹیگریٹی کے ساتھ، ایک خود مختاری کے ساتھ، ایک جو ہے نا وہ آپ کہیں کہ جی شان کے ساتھ، وہ پھر اس طرح نہیں ہوتا. پھر آپ نے جو مرضی ہے کرنا ہے کریں، وہ تو نہیں ہے، کچھ نہیں ہو سکتا. بہرحال اس کے بعد تاریخ میں پہلی دفعہ سونا 3,06,000 روپے کا تولہ ہو گیا ہے. یعنی یہ تاریخ میں پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں جو سونے کی قیمت ہے اس نے 3 لاکھ کو عبور کیا فی تولہ. بہرحال یہ اچھی خبر ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے بسکٹ رکھے ہوئے ہیں اور ٹھیک ٹھاک تجوریاں بھری ہوئی ہیں. بری خبر ان لوگوں کے لیے ہے جن کی بیٹیوں کی سروں میں چاندی اتر رہی ہے. اور یہ ہمارا بڑا مسئلہ ہے. حالانکہ یہ دھات ہے، جس طرح لوہا دھات ہے نا، زمین سے نکلتا ہے، پیتل ہے، تانبا ہے، اسی طرح یہ ایک دھات ہے. لیکن شروع پہلے دن سے تاریخ میں اس کو بڑی اہمیت حاصل ہے، چمک دمک ہوتی ہے اس میں، اور پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا ہے. مردوں پہ تو حرام ہے، عورتوں کو زیادہ پتہ ہوگا، میری بہنوں بیٹیوں کو. بہرحال وہ 3 لاکھ کا جو ہے نا وہ تولہ ہو گیا ہے. اب اپنے وی لاگ پہ آتے ہیں. جب جنگ ہوئی نا تو ہم تو پاکستان سے نکل جائیں گے. یہ مضمون آپ نے پلیز سننا ہے، آپ کی آنکھیں کھول دے گا. اشرافیہ کیا خیال کرتی ہے اس ملک کے بارے میں، ہمارے بارے میں، تو وہ پھر یہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، ابھی فکر نہ کریں. اس کے بعد پاکستان، جارجیا اور تیونس کا ذکر آیا ہے جرمنی میں. اور کس طریقے سے آیا، آپ کا کیا خیال ہے؟ اچھے طریقے سے آیا ہوگا، کمال کرنے ہو بادشاہ. اس کے بعد لکھے جو خط تجھے وہ تیری یاد میں ہزاروں رنگ کے نظارے بن گئے. آئی تھنک محمد رفیع کا کیا گانا ہے یار، یقین کریں. اور اینڈ پہ سر جی او لگڑ نس گیا جے. ایک بڑی میٹنگ میں اردلی صاحب سے پوچھا گیا ہے کہ وہ ایک جنٹری بیچ آیا تھا اور اس پہ ہم نے لاکھوں روپے لگا دیے، کبھی یہ ایک ٹی وی پہ بٹھا، کبھی دوسری ٹی وی پہ بٹھا، 3 سور اساں کوئے سور اس کو کھلوائے بھن بھن کے. اس علاوہ اساں سرینا اس نے جڑا ہے نا جی قیام نہ بندوبست کیتا، تو وہ کدھر گیا عرب پتی. تو آگے سے جواب ملا کہ سر جی وہ نس گیا لگنا ہے کہ وہ فون ہی نہیں چاہنا. اب سنا کہ وہ پاکستانیوں کو فون ہی نہیں اٹھاتا، فون اس نے بند کر رکھا ہے
इधर आपने 50 चैनलों पे उसको देखा। ये चे का लफ्ज चे हमारे माथे पे लिखा हुआ है, यानी बाहर वाले इस्लामाबाद को और इस्लामाबाद वाले आगे 25 करोड़ को चे, यानी जितनी दफा 20 अरब डॉलर की सरमायाकारी इंसार बासी बता चुका है ना कि आने वाली है, मेरा ख्याल है 600-700 अरब डॉलर हो गए उसको कुल मिला के। मेरा मतलब वे आया $1 को नहीं। ये कल रजब तैयब अर्दवान आया हुआ था ना, ये मुआहदा ये मुआहदा ये मुआहदा ये फाइल आए लोगों ने को फाइल कोशिश काकी को नहीं। इमरान के दौर में 85 करोड़ की थी उनके साथ लेना देना, अब 65 करोड़ का है। लोगों को नहीं पता, तलंगे हैं, लोगों को नहीं पता कि इधर तो गैर तो आ रही है, इनकी उधार, इनकी जो है ना मेशत है, उधार इनकी तिजारत है, उधार इनकी बरामदात, उधार कख भी नहीं मिला। रजब वो जेंट्री बीच, पहले तो नाम देखे ना जेंट्री बीच, अब वो सुना फोन भी नहीं उठाता। वो जी हम यहाँ पे बिल्डिंगें खड़ी करेंगे, हम यहाँ पे घर बनाएंगे, हम मशीनरी, बस मैं इधर आया हूं तो मशीनरी आ रही है, अगू नाला आ गया युथे खल गई है, नाला टप के मशीनरी पहुंचोना लिए कितनी गई मशीनरी। 76 साल से चे प्रोग्राम चे 76 साल में अचीव क्या हुआ? हाँ 5 उंगलियां बराबर नहीं है, खालिस लोग भी है, वरना 76 साल में वो मशरकी पाकिस्तान, मैंने आपको पहले बताया कि जॉर्ज वाशिंगटन ने अमेरिका आज़ाद कराया ना, 13 रियासतें थी, 13, अब कितनी हैं? 50। और ट्रंप कह रहा है कि कनाडा वाले 51 बन जाएं, हर सदर इस तरह। इनको 2 पाकिस्तान बना के दे के गया जिना, 2 रियासतें ना आका जी, एक ही काफ़ी है, नाम ही काफ़ी है, उसको मेहरबानी की थी ना, तो वो जेंट्री बीच वो नस गया है, बस खत्म। पाकिस्तानी टैक्स पेयर्स के पैसे दे सूर शूर खिलवाए ने उसको, इस होटल पे उस होटल पे, ये वो खुशामदें कार के उसकी जुराबें सूंघी हैं, और भी बहुत सारी जगह सूंघी हैं, बगलें भी सूंघी हैं 3-4 बंदों ने, क्योंकि मैंने आपको बताया कि चिट्टी चमड़ी नजर आए, बस फिर जो मसाना है ना, मसाने की कमजोरी, वो फिर आप बीमारी समझते हैं। ये जो खत होते हैं ना, किताबें भरी पड़ी हैं। अब आप लोगों ने ज़ाहिर है मैट्रिक की होगा, गालिब के खतूत, FA की होगा, गालिब के खतूत, फलां के खतूत, ये तारीख होते हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है कि जी हमें तो जो है ना, हम तो वो जो है ना खत लिखते थे, ते खत जड़ा है ना जी, वो हिंजे करने से, फिर हिंजे करने दे, फिर हिंजे करने दे, क्यों तो फिर डाकिया ना थैला लटका के डाकिया आखना ये तुम्हारा खत आया है, फिर डाकिए को 2 रुपए देने से या 1 रुपया, डाकिया खुश हो के देखो डाकिया आया है, साथ अपने खत लाया है, सर्दी है या गर्मी है, इसकी एक ही वर्दी है, इस किस्म का हमने पढ़ा था मेरे हम उम्र। ये समझो भाई तो सागो मिल ही को नहीं, इनका कोई इलाज है आपके पास? इन खतों पे थीसिस लिखे जाते हैं, इन खतों पे मकाले लिखे जाते हैं, लेकिन आगे से कहा जा रहा है सागो तो मिल ही को नहीं। यानी हमें खत मिलता, खत के ऊपर दिल बन होता, दिल छेदा तीर लंगा खल हो गया, वो तीर चो कतरे ढाने पाए ना खून ने, चांदी चांद से होती है सितारों से नहीं, मोहब्बत एक से होती है हजारों से नहीं, वो लिखा हुआ होता, डब्बे में डब्बा, डब्बे में केक, मेरा दोस्त पत्नी सबसे नेक, हम तो उसको खत समझते हैं। खान साहब भी कमाल करते हैं, पांडे जी, आपने सारी उम्र इंग्लैंड में गुजारी है, ऑक्सफोर्ड में, तो इतने खत लिखेने पे हो कि जी हमें न खत मिला, न हमने पढ़ा, न उसको अर्दली पड़ेगा, वो खत नहीं है, वो चार्जशीट है, और किसी दिन ना वो पढ़ के सुनाई जाएगी। पहले याया खान पार्ट 2 सुप्रीम कोर्ट वाले, उनको 359 की चार्जशीट भेजी कि तुम लोग टट पूंजी हो, तुम लोग टाउट हो, तुम लोग हराम खा रहे हो, तुम लोगों की मरात हराम है, तुम लोगों की तनख्वाहें हराम है, तुम लोगों की फिएट हराम है, तुम लोगों के डाले हराम है, तुम लोगों के गगरे हराम है, तुम लोगों के काले लहंगे हराम है, सब हराम है।
پہلے اس کو 359 کی چارج شیٹ کی، پھر 3 خط عزت مآب عالی جناب شہنشاہ وقت ذل سبحانی چیف آف آرمی سٹاف جنرل سید عاصم منیر ہلال امتیاز ملٹری کو تحریر کیے گئے، لیکن انہیں آگے ساکو نہیں ملے۔ اگر وہ تھوک کالے خات ہو نا وہ اسم پڑھ گنا ایک گہرے خاتن بادشاہ عمران خان بھی کمال کرتے ہو پانڈے جی، انہوں نے کہا جی کہ ہمیں جو ہے نا وہ نہیں ملے خط کوئی بھی۔ بڑے صاحب نے ایک میٹنگ میں کہا ہے تو ان کو بتایا گیا ہے کہ جی یہ فضول آدمی ہے، اس کو خط لگے ہوئے ہیں، خط لگے ہوئے ہیں، جنہیں 10 دن لاگے نہیں، اس کو خط لگے ہوئے ہیں۔ جو ولسن نے بھی خط لکھا ہے، شہباز شریف کو بھی لکھا ہے اور جگہوں پہ بھی، کیونکہ وہ تو سمجھتے ہیں ظاہر ہے۔ بہرحال لکھے جو خط تجھے وہ تیری یاد میں ہزاروں رنگ کے نظارے بن گئے، بڑا فیوریٹ گانا ہے میرا، اور کیا ششی کپور پہ فلمایا گیا ہے، بات باقی آپ سمجھ جاؤ تو لازمی میں کو لطر مرواوڑن۔ اس کے بعد ہے جی یہ جے ڈی وانس نائب صدر ہیں امریکہ کے، ابھی جیتے ہیں، اور جو ولسن یہ آج کل جرمنی کے دورے پہ ہیں۔ تو جے ڈی وانس نے اس سے پہلے والے ویلاگ میں نے آپ کو بتایا کہ اس نے یورپ کو کہا ہے کہ تمہارا دشمن نمبر 1 رشیا نہیں ہے، تم لوگ خود اپنے دشمن ہو، تم لوگ جو ہے نا وہ پابندیاں لگا رہے ہو جو ہے نا وہ اس پہ یعنی آوازوں پہ میڈیا پہ پابندیاں لگا رہے ہو، بندے نے پتر بنو اور مینڈیٹ کو تسلیم کرو، مخالفین کو جیلوں میں نہ ڈالو۔ حالانکہ یورپ کو کہہ رہے تھے، وہاں پہ جو ولسن نے بھی لچ تلا۔ جو ولسن نے کیا کہا؟ جو ولسن نے کہا کہ جمہوریت کو بحال کرنا ہے تیونس میں، سمجھ آتی ہے تیونس تونسیا رباط دارالحکومت ہے، جارجیا میں بھی ہمارے والا سسٹم ہے، تبلیسی دارالحکومت ہے، وہاں بھی سمجھ آتی ہے۔ پاکستان ہی تو پہلو جمہوریت ہے، وہ کہہ رہے ہیں پاکستان ہی بحال کرنی ہے۔ بھائی پاکستان ہے لوگوں کی حکومت، لوگوں کے لیے، لوگوں کے ذریعے، تو یہاں تو پہلے جمہوریت ہے۔ جو ولسن صاحب پاگل ہو گئے ہیں، چاچا جو ولسن نہیں تھے تو پہلے جمہوریت ہے، یعنی سارے گھروں جو باہر نکل رہی ہے جمہوریت، اتنی جمہوریت ہے۔ 8 فروری کو لوگ جنہوں کو ووٹ دیتے انہیں کو ملے اصلی وزیر اعظم، اصلی صدر، اصلی وزیر اعلیٰ، اصلی فوج، سب اوکے۔ بہرحال جو ولسن نے کہا جی کہ ہم نے یہاں پہ جمہوریت کو بحال کرنا ہے، ٹھیک ہے کریں جی جمہوریت بحال، اور وہی بحال کر سکتے ہیں، یہ بھی آپ کو بتا دوں، کیونکہ ہم نے غیروں کے آگے تو ہتھیار ڈالنے ہوتے ہیں، ڈالے بھی ہیں، اب مائنڈ نہ کریں، جذباتی نہ ہوں۔ حالانکہ مزہ اپنوں کے سامنے ہتھیار ڈالنے کا ہوتا ہے، اپنوں کے سامنے بڑا مزہ آتا ہے، اپنوں کے سامنے ہتھیار ڈال دیں تو ٹھیک ہے جی، اپنے خوش رہو، لیکن ہم نے غیروں کے آگے ہتھیار ڈالے۔ میں نے آپ کو اس دن کہا تھا نا، جو حکمران وہ اپنے لوگوں کے لیے ریشم ہوتا ہے نا، وہ باہر والوں کے لیے قہر ہوتا ہے، عمر ابن خطاب کی طرح دشمنوں کے لیے، اور جو اپنوں پہ قہر ہوتا ہے نا، وہ ان کے آگے نہ بھیگی بلی ہوتا ہے، چوں بھی نہیں کرتا، وہ ہلکا یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم و حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن۔ میں نہیں کہہ رہا، ڈاکٹر اقبال نے کہا، علامہ اقبال نے، فولاد ہے مومن۔ لیکن یہاں پہ نہ مومن ہے نہ منافق ہیں، ملا جلا کام میں، جس طرح وہ کہتے ہیں نا سٹاک ایکسچینج میں ملا جلا رجحان رہا، تو یہاں بھی ملا جلا کام میں۔ اب اشرافیہ کیا سوچتی ہے اس ملک میں، یہ پیج نمبر ہے میرے پاس 176 نہیں، یار ایک تو نظر نہیں آتا، 178 پیج ہے جی۔ اب اس کو آپ نے غور سے سننا ہے پلیز، پورے پاکستان کی کہانی، اشرافیہ کی، ہمارے کیڑوں مکوڑوں کی۔ کئی سال پہلے جب میں 10 بلوچ کی کمانڈ کر رہا تھا،
رات گئے ایک فوجی مشق کے دوران ایک شوگر مل کے پاس سے گزرے، بہت سی روشنیوں سے آراستہ تھی۔ مل آپ رات کو گزرے، سیمنٹ فیکٹری ہو، کوئی بھی مل ہو، شوگر مل ہو، بڑی روشنیاں۔ کسی سپاہی نے دوسرے سے پوچھا، یار یہ کیا ہے؟ میں کھڑا تھا، پاس سے سپاہیوں کی قطار گزر رہی تھی۔ دوسرے نے کہا، پلیز غور کرنا ہے، انہی لوگوں کے لیے تم اتنی رات گئے دھکے کھا رہے ہو، انہی لوگوں کے لیے۔ انہی کا پاکستان ہے، سارے رقبے تمہارے لیے یہ ہیں، انہی کا پاکستان ہے جسے تم نے بچانا ہے، جسے تم نے بچانا ہے۔ ایک سپاہی کے منہ سے یہ بات سن کر میں چونک پڑا۔ پاکستان کی تصویر کا دوسرا رخ ایک دن وار کورس کی کلاس میں دیکھا۔ PAF کے جیٹ بہت نیچی پرواز کرتے ہوئے اسلام آباد کے اوپر سے گزرے۔ پلیز غور کرنا ہے، محنت ضائع نہ کیا کریں یار، پورا دن لگتا ہے یہ ڈھونڈنے میں۔ PAF کے جیٹ بہت نیچی پرواز کرتے ہوئے اسلام آباد کے اوپر سے گزرے۔ دوسرے دن ایک افسر نے کہا، جس کا بیٹا اسلام آباد کے ایک ایلیٹ سکول میں پڑھتا تھا، یہ قصہ سنایا۔ کہنے لگا، میرے بیٹے نے بتایا کہ جب یہ جہاز سکول کے اوپر سے گزرے تو کسی بچے نے کہا جنگ شروع ہو گئی ہے، یہ انڈیا کے جہاز ہیں۔ کسی دوسرے نے کہا نہیں نہیں، جنگ نہیں شروع ہوئی، یہ پاکستانی جہاز تھے۔ ٹیچر نے پوچھا کہ آپ کلاس کے اندر بیٹھے ہوئے جہازوں کو دیکھے بغیر یہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو لڑکے نے جواب دیا، افسر کا بیٹا، کہ ڈیڈی نے بتایا تھا کہ جب جنگ ہوگی تو ہم سب پاکستان سے باہر چلے جائیں گے۔ جب جنگ ہوگی تو وہ ادھر شہد چاٹ رہا تھا نا نوری کے جسم سے، ادھر شروع تھا سرچ لائٹ، داں داں داں۔ انہی کو بچانے کے لیے بھئی شہد چٹے نہ راوے، انہی کو بچانے کے لیے نا میرے مطلب بھائی یہ شہد چٹے نوری تو اڑے۔ ہم پاکستان سے باہر چلے جائیں گے، نہیں چلے جاتے، لیکن ہم چونکہ ابھی تک پاکستان میں ہیں، اس کا مطلب ہے کہ جنگ شروع نہیں ہوئی اور یہ جہاز ہمارے تھے۔ اگر جنگ شروع تو ہم ادھر بیٹھے ہوتے، اسندا بیلجیم، اسندا آسٹریلیا، اسندا امریکہ، تو چلے جانا یہ سدا۔ یہ محفوظ بناتے بناتے جو ہی مدت ختم ہوتی ہے ملازمت کی، ریٹائرمنٹ، کمیوٹ، 1 ارب میں، یہ اسد تور نے کہا ہے 1 ارب میں جرنیل پڑھتا ہے آخری دن تک، وہ سمیٹا گیا، ساری زندگی محفوظ بڑے نے پہن، آئینی ہاتھوں سے نپٹ لیں گے، آئینی ہاتھوں سے دہشت گردی کا کلا کما کر دیا جائے گا، کمر توڑ دی گئی ہر دوسرے دن، کہ جو ہی ریٹائر تھی ادھر نکلو تھے کیسے پہیے جنگو لیچ۔ یہ ہیں اس ملک کے بڑے لوگوں کی سوچیں۔ کیا طاقت اور پیسے کے ساتھ دل سخت ہو جاتے ہیں؟ ہوئے ننا، خلوص مٹ جاتا ہے، کوئی اپنا نہیں رہتا۔ کیا سب کو آگ کے گڑھے میں جھونک کر خود باہر نکل لو گے؟ نکل جائیں گے بالکل۔ ملک سے کوئی غرض نہیں، ماں باپ بھائی بہن کسی سے بھی نہیں، اپنے حاکموں کی حاکمیت پر کوئی پریشان نظر نہیں آتا۔ یہ ہم دل جلاتے رہتے ہیں دن میں 2 دفعہ، اپنے حاکموں کی حاکمیت پر کیوں نہیں آپ پریشان ہوتے؟ نہ ہو، سب اپنی اپنی دنیا میں مگن نظر آتے ہیں۔ جھولے لال، شاید سب کو اپنی ہی پڑی ہے، سوچتے ہوں کہ دوسروں کی فکر کرنا جو ہے وہ بچپنا ہے، چھوڑو دوسروں کی فکر کہہ رہا۔ شاید بڑوں کی دنیا ایسی ہوتی ہے، بڑوں کی دنیا۔ لگتا تھا جیسے یہ سب کچھ کسی کو نظر نہیں آ رہا، یہ جو کچھ ہو رہا ہے، آج والی تصویریں
जैसे ये सब मामूल की बातें हों, कोई परेशानी का बायस न हो, फिर मैं खामोश ही रहता। शायद मैं अब तक तख़य्युल की दुनिया से निकलकर हकीकी दुनिया में न पहुंच पाया था। शायद उस दुनिया से मैं डरता था, उसमें मेरे पर जलते थे। जंग लगी तो डैडी कहते हैं कि आपने इधर रहना है। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। उनके साथ अदल का नहीं, रहम का और एहसान का मामला फरमाए। छोटा भाई समझ के, दोस्त समझ के चैनल को जो है वो लाजमी सपोर्ट किया करें। वैसे भी आजकल नेट इतना स्लो है, फायरवॉल एक्टिव है कि जो है ना वो इतनी प्रमोशन नहीं मिलती। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।